السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے میں انتظامیہ کو مبارکباد پیش کروں گا اور ڈاکٹر سہیل شفیق صاحب، منصور قادری صاحب کو بھی بےحد مبارکباد پیش کروں گا کہ جن کے توسل سے آج کی اس بابرکت محفل حمد و نعت میں مجھے شرکت کا موقع ملا۔ دعا ہے اللہ رب العزت آپ کی حاضری کو، میری حاضری کو قبولیت کا درجہ عطا فرمائے۔ وقت کم ہے، ایک کلام پیش کروں گا، درود پاک پڑھ لیجیے۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ یاد سرکار کو جو دل میں بسا لیتے ہیں، دل میں ایک کعبہ محبت کا بنا لیتے ہیں، ہے عبادت یہی، ہجر سرکار میں ہم اشک بہا دیتے ہیں، ہجر سرکار میں ہم اشک بہا دیتے ہیں، مل کر صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ مظفر وارثی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا کلام پیش کر رہا ہوں۔ جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں، ہم سب کا عقیدہ، جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں، جہاں بھی ہو سرکار سنتے ہیں، سرے آئے نہ سنتے ہیں، سرے آئے نہ سنتے ہیں، پس دیوار سنتے ہیں، سرے آئے سنتے ہیں، پس دیوار سنتے ہیں، اور میرا ہر سانس ان کے آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے، دل کے دھڑکنے
صدقے جا پس دیوار